مل گئی سوال جب کیا گیا سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا تو میں نے کہہ دیا حسین اللہ تو میں نے کہہ دیا حسین ویر ویرانے Oh!
سيدنا ملك عبد الرحمن سيدي صاحب وسيد المان بھی ہیں عظیم نافسا بھی ہیں نازش اسرا خان اور مصطفی پاکستان بھی ہیں اور لوگ انہاں کو گھنٹے دے گھنٹے سنن چاہن لیکن انہاں کو جو کہ احساس ہوندے قاری شبکت الفول نہیں بھی صاحب بہت بڑا انتہائی مقبول انتہائی عظیم اور اج دے دور دا پسندیدہ ترین نافسا ملنگ صاحب ایک نفس کر گیا میں انہاں دا شکر گزار بھی ہاں کہ ان مہینے میں جتنے انہاں کو گزارش کی تھی انہوں نے مہربانی فرمائی مصروفیت چھوڑ دیتی شیر گنے اور بڑی افضل بھٹی کی خواہش بھی آئی اور قاری صاحب ایک ناک خان دی اجازت دیو آصف رشید قادری دی کیونکہ آپ تشیر گنے ہوئے اور انشاءاللہ یارہ کو تاخیر کہنا تھی سی جی بعد انہوں نے بعد والا پڑھو میرے بھی سر پڑھ سیا انشاءاللہ تشیر گنانے بہاولپور دے مقبول اور ممتاز لہجے دے ناک خان جناب محمد آصف رشید قادری مقبول معروف اور ممتاز ناک خان جناب محمد آصف رشید قادری اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جسے میرے نبی سے جتنی محبت ہے اتنی بلند آواز سے پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ جڑا بندہ اندر دا لوک فقیر بن کے آیا بیٹھے اپنی آوازوں کو کی نیت نال بلند کرے کہ جڑے ویلے درود پڑھتے ہیں ثواب ملتے اور جڑے ویلے سلام بھیجے ہیں تے مدینے والا تاجدار جواب دے پڑھے الصلاۃ والسلام علیک یا اللہ جڑا جتھے دی زیارت ہوئے پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور من نور اللہ میں انتہائی مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب محمد افضل بھٹی صاحب کا اور یقیناً جو احباب یہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں ان کا بھی انتہائی شکر گزار ہوں اور تمام احباب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں دورانے نال جب کوئی شعر اچھا لگے تو حاضرین اتنی بلند کی آواز کے ساتھ سبحان اللہ اس نیت سے کہیے کہ حدیث پاک میں ہے جب سبحان اللہ کہتے ہیں تو 90 نیکیاں ملتی ہیں سبحان اللہ کچھ نے سبحان اللہ کا جو تو سمجھ میں آئی ہے وہی بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک بار سبحان اللہ کہنے سے 90 گناہ بھی معاف ہوتے ہیں سبحان اللہ ایک جنت میں داخل لگ جاتا ہے ہاتھوں کو بلند کر کے کہو سبحان اللہ سبحان اللہ آج سارا دن یہ زبان ساڈی کہیں دے خلاف بولندی ہے کہیں دے حق وچ بولندی ہے او کیڑا کیڑا بندہ اللہ تے نبی دے ذکر زبان کھلے سی ہاتھوں کو بلند کرو پتہ لگے اللہ تے نبی دے منن والے بٹن سوچن والے نہیں تے جیڑا اللہ دے نبی دا نام بلند کرے سی اللہ تعالی اپنے نام دی برکت دے نال اون دے نام کو بلند کرے سی کیڑا کیڑا بندہ چاہندے میرا اللہ دے نام دے نال میرا نام بلند ہوئے سارے چاہندے ہو ہتھاں کو بلند کر کے آکھو سبحان اللہ سبحان اللہ اے اللہ با وجہ بلند جڑا تیرا ذکر بلند کرے اون دے نام کو بلند کر آو پاک رب دا ذکر کریندے تو با وجہ بلند میرے نال مل کے کیا کہسو اللہ تمہیں سج کے جاوا نبی تو قربان جڑا جنا چاندو چاہ کے سبحان اللہ اپنا معروف کلام جڑا ٹیلی ویژن تے سن لے وے اللہ تمہیں سج کے جاوا نبی تو قربان اللہ تمہیں سج کے جاوا نبی تو قربان بولو اللہ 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 سارے بولو اللہ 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 جڑا اللہ دا بندہ ہے اپنا دے نال تے حق کو بلند کرے اونچا تے اونچا اللہ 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 Oh,
اتنی گال نہ بڑھ سی اکھا نال اکھ ملے سو زبان نال زبان ملے سو آپ اچھا سبحان اللہ سبحان اللہ کنہ کنہ دل چاندے کے لئے اللہ تے صدقے تے نبی تے قربان کی ماں کنہ کنہ دل چاندے ہر بلند کرو جن دل کرن دے ہتھ کو تلے نہ رکھے سی اپنی آواز کو بھی کنے بلند کرے سی اللہ تمہیں سجدے کے جاواں نبی تو قربان میں بولو اللہ تمہیں سجدے کے جاواں نبی تو قربان شہد نہ لا مٹھائے شہد نہ لا مٹھائے میرے نبی دا لا اللہ تمہیں سجدے کے جاواں نبی تو قربان حدیث کے حوالے سے سرکار کی نعت پیش کروں گا کیڑا کیڑا حدیث سن سی سارے سن سو جی پسند آوے تک ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنا پیا کہ دنیا دے کہیں دی کوئی خواہش ہے کہیں دی کوئی خواہش ہے لیکن سرکار دے غلاماں دی کیا خواہش ہے خواہش پسند آوے تک ہے سبحان اللہ نہ دنیا جنا چاہنا چاہنے میرے نال کیا کہ یا نبی تیرے بلا لو
زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں پر میرے نبی مولا کے نام کے بارے میں کیا فرمایا حدیث کے حوالے نال شیر سماعت فرماؤ اور بہت پسند آئے تھا سبحان اللہ اور کہا مصطفیٰ مدد مولا کہ میں جس کا مولا علی اس کا مولا کہ میں جس کا مولا علی اس کا مولا اگر چاہ گئے ہو مشکل کشاری تو نعرہ علی کا لگا سبحان اللہ محترم حضرات ایک شیر ماں باپ دی شان مولا کے نام دی شان اور فرمائش دے نام پیش کر کے اجازت چاہ سا کیڑے کیڑے نبی دے دربار دے صدقے دے وچ اپنی حاضری چاہندے ہتا قبلہ کر کے آ کے سبحان اللہ بس نبی دا دامن پکڑو سب کچھ ملسی سماعت کرو اپنا معروف کلام کیا کہنا چاہندا